الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين لقد كان في رسول الله أسوة حسنة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى Ali Ibrahim, inna ka hamidun majid. I Seeratul Rasul sallallahu alayhi wa sallam ke silsile mein class number 10 shuru ho rahi hai. Pichli class mein zikr hua tha ke jab aapne apne rishtedaron ko Islam ki daawat di to uske natije mein unka kya rad-e-amal samne aaya tha. Quraish Makkah ne meeting ki aurte paya tha ke haj ke mauka par mukhtalif raston par baith kar har aane wale logon ko is khatre se aagah karenge khabardar karenge is kaam mein zyada pesh aage aap sallallahu alaihi wasallam ke chacha Abu Talib the is sari daud dhoop ka natija ye hua ke log इस हज से जब वापस अपने अपने शहरों मुल्कों में पहुंचे तो उनके इल्म में यह बात आ चुकी थी कि आपने नबुवत का दावा किया है और यूं उनके जरिए किनके कुरैश मक्का के जरिए यानी उनकी नफरत उनकी दुश्मनी के नतीजे में पूरे दियारे अरब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की نبوت کا چرچہ مفت میں ہو گیا تھا آپ یوں سمجھئے آج جو کام میڈیا کرتا ہے وہی کام قریش مکہ نے مفت میں کر دیا تھا آج بھی جب کبھی اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے جب کبھی دین اسلام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور قرآن پر حملے ہوتے ہیں تو اسلام کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور قرآن کی مزید اشاعت ہوتی ہے مزید لوگ پڑھتے ہیں قرآن آرڈر کرتے ہیں کہ یہ کتاب کیا ہے جس کے بارے میں اتنا کچھ دنیا میں ہو رہا ہے یہ رسول اللہ محمد کون ہے تو مزید وہ اس سلسلے میں سٹڈی کرتے ہیں جب قرآن کو جلایا گیا اس کے بعد مزید کتنے مزید قرآن کی دنیا میں مشہوری ہوئی اور سب سے زیادہ بکنے والا یعنی جو چیز تھی وہ قرآن تھا جب کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بناتے ہیں تو لوگ مزید مطالعہ کرتے ہیں کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کون پڑھ کے دیکھیں تو اس طرح جب اسلام کی سٹڈی کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں بہت سارے لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں یعنی مفت میں کنورجن ہو جاتی ہے اسلام کی آج کے زمانے میں تو گوگل پہ نام ڈالیں قرآن کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام کا تو سب کچھ سامنے آ جاتا ہے آج نہ کتابیں خریدنے کی ضرورت ہے نہ لائبریریز میں جانے کی ضرورت ہے تو یعنی اس طرح کی چیز ہوتی ہے تو اسلام مزید زندہ ہوتا ہے پھر انہوں نے معاذ آرائی کے مختلف انداز اپنائے جو کہ سامنے آئے پہلی مجلس شورا ان کی ناکام ہو چکی تھی انہوں نے یعنی قریش مکہ نے ایک بار پھر غور و غود کیا کہ کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو بالکل ہی نیست و نابود کیا جا سکے ختم کیا جا سکے اس سلسلے میں انہوں نے مختلف طریقے اختیار کیے جن کا خلاصہ یہ ہے نمبر ون ہنسی مزاق ٹھٹھا تحقیر اور تکذیب کرنا یہ سارا کچھ اس لیے کیا جا رہا تھا کہ
کہ مسلمانوں کے حوصلے کمزور ہو جائیں, مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹ جائیں. آپ غور کریں, پہلے ہی جو مسلمان ایمان لے کر آئے تھے وہ کمزور, غلام, غریب صحابہ تھے. اس کے اوپر مزید اگر مذاق کیا جائے تو لوگوں کا جو کانفیڈینس ہوتا ہے وہ لوز کر جاتے ہیں. پھر یعنی وہ آپ کو پاگل قرار دیں. تو قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, وقالو یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون, کہ ان کفار نے کہا جس پر قرآن نازل ہوتا ہے وہ یقیناً پاگل ہے. کبھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر اور جھوٹے ہونے کا الزام لگاتے, وہ شخص جو کہ صادق اور امین تھا. قرآن میں اللہ تعالیٰ اس بارے میں فرماتے ہیں, وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ, انہیں حیرت ہے کہ خود انہی میں سے ایک ڈرانے والا آیا, اور کافرین کہتے ہیں کہ یہ تو جادوگر ہے اور جھوٹا ہے. تو یہ آپ کے اوپر جو الزامات لگاتے تھے اللہ تعالیٰ قرآن میں, وہ آیات کی شکل میں اللہ تعالیٰ نازل فرماتے تھے. آج ہمارا کیا حال ہوتا ہے؟ ہم دین کا چھوٹا سا کام کرتے ہیں اور اس راستے میں اگر چھوٹی سی رکاوٹ آ جائے تو اس چھوٹی سی رکاوٹ سے سب سے پہلے جو چیز ہم اپنی ذات سے دور کرتے ہیں وہ جو ہوتا ہے وہ دین ہوتا ہے. تو ہم سب آسان آسان سا دین لیتے ہیں. ایک اور حربہ یہ تھا کہ یہ کفار آپ کے آگے پیچھے پر غضب, پر نفرت اور بھڑکتے ہوئے جذبات کے ساتھ چلتے تھے. قرآن میں ارشاد ہوا, وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ, کہ جب کفار اس قرآن کو سنتے ہیں تو آپ کو ایسی نگاہوں سے دیکھتے ہیں گویا آپ کے قدم اکھاڑ دیں گے اور کہتے ہیں کہ یقیناً یہ پاگل ہے. اب چونکہ شروع شروع میں ہر نبی پر ایمان لانے والے لوگ غریب, مظلوم, کمزور لوگ ہوتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے بھی حضرت بلال, حباب بن ارد, آل یاسر, عبداللہ بن مسعود, غریب, غلام, صحابہ اکرام تھے, ان کا یہ مذاق اڑاتے. تو قرآن میں ان کا یہ بیان بھی نقل ہوا ہے, اہا اولا ایمن اللہ علیہم من بیننا, کہ اچھا یہی وہ حضرات ہیں جن پر اللہ نے ہمارے درمیان احسان فرمایا ہے. چونکہ یہ خود سردار تھے, خان, چودھری, وڈھیرے ٹائپ لوگ تھے, وہ سمجھتے تھے نعمتوں میں ہم کھیل رہے ہیں, مال ہمارے پاس ہے, تو یہ یعنی نبوت کی نعمت بھی ہمیں ملنی چاہیے تھی. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں, الیس اللہ بأعلم بالشاکرین, کہ کیا اللہ شکر گزاروں کو سب سے زیادہ نہیں جانتا. ایک اور معذرائی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف, وہ چاہتے تھے کہ جو تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں اس میں شک و شبہات پیدا کریں, اس کے بارے میں جھوٹا پروپیگنڈا کریں جیسے آج کل نیوز چینل پر ہوتا ہے اور لوگوں کے برینڈز کو واش کیا جاتا ہے. تو اس سے کیا ہوگا, تعلیمات سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تک لوگوں کے لیے قابل اعتراض ہو جائے گی. انہوں نے اس عمل کو کثرت سے کیا کہ لوگوں کو غور و فکر کا موقع ہی نہ ملے. قرآن میں تذکرہ ہوا, اساطیر الاولین نقتتبہ فیتم لا علیہ بکرتوں واسیلا, یہ پہلوں کے افسانے جنہیں آپ نے لکھوا لیا, اب آپ صبح شام تلاوت کیے جاتے ہیں. ان آزا افکن افتراؤ وعانہ علیہ قوم آخرون, یہ محض جھوٹ ہے جسے اس نے گھڑ لیا اور کچھ دوسرے لوگ اس کی اس پر مدد کرتے ہیں. اور وہ کہتے انما یعلمہ بشر, کہ یہ قرآن تو آپ کو کوئی انسان سکھاتا ہے. کبھی کہتے یہ ہماری طرح کا انسان ہے, کھاتا پیتا ہے, بازاروں میں جاتا ہے. نظر بن حارث ہیرا گیا, وہاں سے بادشاہوں کے واقعات رستم اسفنجار کے قصے واپس لے کر آیا اپنے ساتھ. تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات کرتے, لوگوں کو جنت کا شوق دلاتے, آخرت کے عذاب سے خبردار کرتے, تو اس کے بعد نظر بن حارث وہاں پہنچ جاتا اور لوگوں سے کہتا, لوگوں میرے پاس اس سے اچھی بات ہے. پھر وہ فارس کے بادشاہوں اور رستم اسفنجار کے قصے سناتا. ابن عباس کی روایت میں آتا ہے, نظر بن حارث نے چند لونڈیاں
اور چند رکاسیں خرید رکھی تھی. جب کوئی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی طرف مائل ہوتا تو یہ اس پر ایک لونڈی ایک گانے والی مسلط کر دیتا اور تاکہ وہ اس میں محو رہے, وہ اس کو خوش رکھے, اس کو اپنی طرف مائل رکھے اور یہ دین سے دور رہے. جیسے آج کل ہمارے ڈرامے لے لیں, فلمیں دیکھ لیں, کانسرٹس ہوتے ہیں, لوگ پیسے لگا کر ٹکٹ خرید کر وہاں جاتے ہیں, دین کی اتنی کلاسز ہو رہی ہوتی ہیں, مفت میں ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن دین کی طرف آنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ گنتی کے ہوتے ہیں. اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کھیل کی بات خریدتے ہیں تاکہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو بھٹکا دیں. کبھی وہ شرائط رکھتے کہ یہ پوری کر دیں تو ہم آپ کو اللہ کا سچا رسول مانیں گے. مکے میں پہاڑ بہت زیادہ تھے, وہ کہتے تھے ان پہاڑوں کو دور دور کر دیں, اللہ سے کہو ان کو پیچھے کر دے اور درمیان میں میدان بن جائے, پھر اس میدان میں نہریں اور چشمے بہا دیں جیسے شام اور عراق میں ہیں, تو یہ دنیا کی بہترین سرخیز زمین ہو جائے گی. اگر یہ نہیں کر سکتے تو ہمارے اباؤ اجداد کو زندہ کر دیں. خاص طور پر کسی بن کلاب کو کہتے تھے کہ وہ ہمارا بڑا سمجھدار بزرگ تھا, وہ جب آئے گا تو پھر ہم اس سے پوچھیں گے کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے کہ یہ دعویٰ درست ہے یا غلط ہے. اگر یہ نہیں کر سکتے تو آسمان سے ایک فرشتہ اتارو, جب بھی آپ نبوت کی بات کریں تو وہ فرشتہ اس کی تصدیق کرے, اس کو سچا کہے, تب ہم مانیں گے. پھر وہ کہتے ہیں اگر یہ نہیں کر سکتے تو آپ کے پاس محلات ہوں, باغات ہوں, آپ اپنی دولت کا مظاہرہ کریں, آپ ان کے سارے مطالبات پر فرماتے, سارے خزانے اللہ کے پاس ہیں. پھر وہ کہتے وہ عذاب لے آؤ جس کی آپ دھمکی دیتے ہو. آپ فرماتے تھے میرا کام نہیں ہے یہ, بلکہ میں تو عذاب سے ڈرانے کے لیے آیا ہوں اور جنت کی خوشخبری دینے کے لیے آیا ہوں. اللہ کو ایسے ایمان کی ضرورت نہیں ہے, ایمان تو بالغیب پر ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وعدانیت پر ہے. عبداللہ بن امیہ کہتا تھا اگر آپ سیڑھی لگا کر آسمان پر چڑھ جائیں, وہاں سے نبوت کا پروانہ لے آئیں اور نبوت کے پروانے کے ساتھ چار فرشتے اترے, خدا کی قسم میں پھر بھی نہیں ایمان لاؤں گا. یہ ام سلمہ کے بھائی تھے, بعد میں یہ مسلمان ہو گئے تھے, لیکن یہ اس طرح کی باتیں کرتے تھے. آج اگر دیکھا جائے تو شفقت کا جذبہ, محبت کا جذبہ جو ہے یہ اندر سے ختم ہو چکا ہے. آج ممبروں پر, درسوں میں, وعظوں میں ایک دوسرے کو طعنے دیے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی تعلیم دے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق دے, معافی, عفو, درد گزر کا جذبہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر پیدا کرے کہ ہم لوگ جو ہیں اس طرح کا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحانك اللهم بحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب.